پاکستان تحریک انصاف تحصیل کے نئے نو منتخب عہدیداران و انبن صحافیان کی دیپال پور پریس کلب شاکر حسین شاہ رضوی ہال میں آمد. تفصیلات کے مطابق پریس کلب کے سرپرست اعلیٰ حاجی عطاء الرحمان لکھوی, صدر حاجی محمد چودھری اشفاق, جنرل سیکرٹری محمد امجد مغل اور دیگر عہدیداران و ممبران کی جانب سے پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے اور مالائیں پہنا کر پرتپاک استقبال کیا گیا. میاں اشرف نذیر, نمائندہ خصوصی 88 نیوز, دیپالپور.